پاکستان میں سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کا NH-58 شوجاباد سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا گیا۔ یوسف رضا گیلانی نے NH-58 سے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے۔ سابق وزیراعظم نے اپنے وکیل کے ذریعے کاغذات نامزدگی حاصل کیے۔ اہم خبر سے آگاہ کریں ملتان سے، جہاں پر سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی کا NH-58 شوجاباد سے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا گیا۔ یوسف رضا گیلانی نے NH-58 سے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے ہیں۔ وزیراعظم نے اپنے وکیل کے ذریعے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں کنٹرولر نیوز جمشید رضوانی سے، سر بتائی گئے اس حوالے سے۔ جی دیکھیں، یہاں بات یہ ہے کہ سیاسی طور پہ یہ ایک اہم فیصلہ ہے، اور پہلی دفعہ جو ہے سابق وزیراعظم سے یوسف رضا گیلانی کے شوجاباد کے جو شہر کی سیٹ ہے، تحصیل شوجاباد کے، اس کا جو حلقہ ہے یہ جو پہلے حلقہ NA-152 ہوتا تھا، وہاں سے انہوں نے نامینیشن پیپر لیے ہیں اپنے وکیل کے ذریعے۔ تو یہ ایک طے ہو گیا کہ یوسف رضا گیلانی شوجاباد تحصیل سے، جو ملتان ضلع کی ہی تحصیل ہے، وہاں سے الیکشن میں حصہ لیں گے۔ اور اہم بات یہ بھی ہے کہ اس حلقے سے مسلم نواز کے جو وفاقی وزیر رہے ہیں ابھی موسن جاوید علی شاہ، ان کے مقابلے میں اور ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ ہمیشہ دوستی رہی ہے، کافی قریبی تعلق رہا ہے یوسف رضا گیلانی صاحب کا اور جاوید علی شاہ صاحب کا، لیکن سیاسی طور پہ آپ ان کے درمیان میں نہ صرف فاصلے پیدا ہوئے ہیں اور بلکہ اس کے خلاف شاید الیکشن میں بھی حصہ لے رہے ہوں۔ پی ٹی آئی بھی یہاں سے جو جن دو امیدواروں کا نام لیا جا رہا ہے ان میں ابراہیم خان ہیں اور دوسرے نواب لیاقت، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ ایڈیشنل ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہیں تحریک انصاف کے ابراہیم خان، تو وہاں سے پی ٹی آئی کے امیدوار ہوں گے۔ یوسف رضا گیلانی کے بارے میں جو کہا جا رہا تھا کہ وہ کون سے حلقے سے الیکشن میں حصہ لیں گے، کون سے حلقے سے لیں گے، تو وہ ایک سوال کا جواب بہرحال مل گیا ہے کہ وہ شوجاباد کی تحصیل، شوجاباد تحصیل جو ہے وہاں سے NA-158 سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔